الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرزا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم. بآواز بلند ایک دفعہ سور فاتحہ، تین دفعہ قل ھو اللہ شریف پڑھ لے، سورۃ اخلاص پھر دعا کرتے ہیں. اسی دعا کے دوران ایک چھوٹی سی بات عرض کرتا ہوں. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں ایک واقعہ لکھتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر ایک مدرسہ تھا، اس کے اندر سے ایک طالب علم مغرب کے وقت چلتا ہے قرآن لے کر. جب راستے میں آتا ہے تو آندھی اور طوفان آ جاتا ہے، تو اس نے ایک ہندو کا دروازہ کھٹکھٹایا. وہ محلہ ہندوؤں کا تھا جس سے گزر کر اس کا گھر اگلے محلے میں تھا، تو اس نے دروازہ کھٹکھٹایا. اندر سے ایک بوڑھی اماں دروازے پر تشریف لے آئیں، دیکھا تو ایک بچہ ہے جس کے ہاتھ میں محمد کا قرآن ہے. ذرا کہہ دے سبحان اللہ. تو اماں نے کہا کہ بیٹا کیا بات ہے؟ فرمایا آندھی اور طوفان آ گیا، ایک رات کا قیام کرنا چاہتا ہوں آپ کے گھر کے اندر، صبح چلا جاؤں گا. تو اس مائی نے کہا کہ یہ جو تیرے ہاتھ میں یا تیرے سینے کے ساتھ جو قرآن ہے یہ مجھے دے دے. تو اس بچے نے کہا کہ آپ تو ہندو ہیں، آپ اپنی گرنتھ پڑھیں، اپنی کتاب پڑھیں، تو ابھی آپ نے کلمہ نہیں پڑھا، ابھی آپ مسلمان نہیں ہوئے، اس لیے میں یہ قرآن آپ کو نہیں دیتا. تو مائی صاحبہ نے کہا اندر آ جائیں. اس مائی نے اس بچے کے لیے بہترین بستر لگا دیا. رات چونکہ ٹھنڈی تھی، مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جب رات کے 12 بجے تو بچہ جس چارپائی پر سویا ہوا تھا قرآن اس کے سینے سے لگا ہوا تھا. قرآن نور ہے، قرآن پھول ہے، قرآن گلاب ہے، قرآن چمیلی ہے، قرآن سے خوشبو آتی ہے، لفظوں سے خوشبو آتی ہے. تو جب اس کے سینے پر قرآن کا نور اترا تو مائی صاحبہ نے اپنا دوپٹہ اتار کر اس بچے کے سینے سے قرآن یوں کر کے نکالا. بچے کو پتہ نہیں چلا چونکہ رات کا وقت تھا اور نیند میں تھا. تو اس مائی نے اس قرآن کو اپنے دوپٹے میں لپیٹ کر اپنے سر پہ رکھ لیا. تو یہاں مجھے وقت نہیں ملا میں نے، لیکن میں یہاں آپ کو قرآن سناتا تو آپ کا ایمان تازہ ہو جاتا، لیکن چونکہ استاد محترم حضرت مولانا نور اللہ صاحب نے بڑی بہترین بات فرمائی، قاری عبدالرؤف قاسمی صاحب مد ظل العالی نے بڑا بہترین قرآن پڑھا، تو میرا بھی جی چاہتا ہے کہ اس قرآن کا ثواب بھی چغتائی صاحب کی روح کو پہنچا دیا جائے. بہت بڑے نیک آدمی تھے، اگرچہ دینی علم نہیں تھا ان کے پاس، دنیاوی علم تھا. دنیاوی علم بھی ضروری ہے لیکن احترام اور ادب اتنا تھا کہ اپنے گھر سے چلتے اور مدرسہ میں جاتے اور کہتے شاہ جی یہ 500 روپے ہے، زکوٰۃ کی رسید کاٹ دے. یعنی اتنے پابند تھے اور طلباء کی خدمت کرنے میں بہت جو ہے مستعد رہتے تھے. تو قرآن جب اس مائی نے اپنے سر پہ رکھا، جو نور
اس بچے کے سینے پر اتر رہا تھا وہ نور اس مائی کے سر پہ اترنا شروع ہو گیا. جب اس بچے کی آنکھ کھلی تو اس نے کہا میرا قرآن مجھے دے دو. آپ نے میرے قرآن کو کیوں ہاتھ لگایا؟ تو اس مائی نے کہا میں نے قرآن کو ہاتھ نہیں لگایا, اپنے دوپٹے سے میں نے اس کو سمیٹ کر اپنے سر پہ رکھا. میں یہ قرآن تمہیں اس وقت تک واپس نہیں دوں گی جب تک مجھے تو محمد کا کلمہ نہ پڑھا دے. اللہ, جب قرآن کا نور, جب قرآن کیا جو ہے عظمت اور شان, قرآن کی آیات طیبہ کا نور. ایک چھوٹی سی بات عرض کر کے میں مختصر دعا کرتا ہوں. آج سے 3 سال قبل عبدالحکیم کے اندر مصر کے قاری آئے تھے, 4 سال ہو گئے, اور ان قاریوں میں سے ایک قاری قرآن نے رات کی تاریکی میں 2 بجے قرآن کی تلاوت کی. میں اس مجمع میں موجود تھا جب اس قاری قرآن جو مصر کا قاری تھا جب اس نے قرآن پڑھا, اور اس مجمع میں نعرہ بھی میں نے لگایا, لیکن میں نے یہ نعرہ اس لیے لگایا کہ رب کعبہ کی قسم ہے جب رات کے 2 بجے تھے میں نے درختوں کے پتوں کی طرف دیکھا تو درختوں کے پتوں سے محمد کے قرآن کی آواز آ رہی ہے. اللہ, تو قرآن بہت بڑی عظیم کتاب ہے. اپنے بچوں کو قرآن پڑھاؤ, اپنے بچوں کو. یہ دنیا کا علم دنیا کے لیے فائدہ مند ہے, قبر میں اس کا فائدہ نہیں ہوگا. اس لیے قرآن نور ہے, رب کعبہ بھی قسم ہے, قرآن اونچا ہے اور قرآن والے بھی اونچے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. اس لیے اگر آپ اسال کے لیے ثواب کے لیے اونچی آواز سے ایک دفعہ سورت اخلاص پڑھ دیں گے, اللہ پاک ہمارے استادوں کی بخشش فرما دیں گے. اللہ ہے, چلو اونچی آواز سے پڑھ لے, پھر دعا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, اللہم انت السلام ومنک السلام وإلیک یرجع السلام, تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللہ, جو کچھ قرآن پڑھا گیا, سورت ملک پڑھی گئی, یاسین پڑھی گئی, سورت فاتحہ پڑھی گئی, درود شریف پڑھا گیا, علماء نے واعظ فرمایا, نعت خوانہ نے نعت خوانی پڑھی, یا اللہ بہت ساری دعاؤں کا اہتمام کیا گیا. میری مائیں بہنیں انہوں نے بھی قرآن پڑھا, سورت ملک پڑھی, یاسین پڑھی, دیگر عبادات کی. یا اللہ اس کا ثواب 124,000 پیغمبر, 144,000 صحابہ, تب تابعین, مشائخ عزام, اولیاء اکرام, غزوہ بدر والے, غزوہ احد والے, میدان کربلا والے. یا اللہ آج کی صبح تک جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں, امام الانبیاء, سید الانبیاء, تاجدار مدینہ, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ان کے طفیل, اس کا ثواب ہمارے استاد مکرم جناب محمد بخش صاحب چغتائی, ان کی روح کو ان کا ثواب پہنچا دے. اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, جنت کے اعلیٰ مقام پر جگہ عطا فرما دے. ان کے بیٹوں کو, ان کی بچیوں کو, اہل خانہ کو, عزیز و اقارب کو, اہل محلہ کو, اہل علاقہ کو, یا اللہ سب کو صبر جمیل عطا فرما دے. اللہ, جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں جن کو بلڈ کا مرض ہے, شوگر کا مرض ہے, دل کی تکلیف ہے, کینسر کا مرض ہے, فالج کی تکلیف ہے, سانس کی تکلیف ہے, یا اللہ میرے سمیت تو سب کو شفا عطا فرما دے. یا اللہ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا, جنہوں نے نہیں کہا, جو دل میں لیے بیٹھے ہیں, اللہ سب کی دعائیں قبول فرما. پورے علاقہ ضلع خانوال کے اندر, پورے پاکستان کے اندر, پوری دنیا کے اندر کرونا جیسی گندی بیماری جس نے پوری انسانیت کو گھیرا ہوا ہے, یا اللہ اس گندی بیماری سے پوری انسانیت کی حفاظت فرما. بہت سارے بخارات ہو رہے ہیں اور بخار بھی ایسا ہو رہا ہے پھر انسان چلنے کے قابل نہیں رہتا. اللہ اپنے کرم سے, اپنی مہربانی سے جتنے بھی لوگ گھروں کے اندر, ہسپتالوں کے اندر بیمار ہیں, تو سب کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما دے. ہمارے استاد مکرم, یا اللہ ان کی قبر کو بھی جنت کے باغوں میں سے بہترین باغ بنا, جنت کے اعلیٰ مقام پر جگہ عطا فرما. اللہ نظر بس سے بچا, اللہ قیامت کے دن سونے محمد کی شفاعت نصیب فرما, حوض کوثر کا پانی نصیب فرما. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وذریاتہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
طرح ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ یا اللہ، ہم سب کی دعائیں تو اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرما۔ حضرت مولانا نور اللہ صاحب، ان کے جو بڑے صاحبزادے ہیں، ان کو پگڑی بنائیں گے، یا اللہ اس پگڑی کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔